नमस्कार मुफ्ती साहब। हाँ जी, विनय वर्मा साहब जी, आदाब, क्या हाल चाल है? बढ़िया सर, बढ़िया। आवाज आ रही है सर मुफ्ती साहब? बिल्कुल आ रही है। जी जी। मुफ्ती साहब, मेरा एक सवाल था। मैं तौहीद भाई के चैनल पे भी गया था तो मुझे मिला नहीं पूरा उससे। मैं ये पूछ रहा था कि निराकार निराकार जो है, अल्लाह है जो है, तो उनकी पूजा कैसे की जा सकती है? निराकार की तो पूजा कर ही नहीं सकते, या उसकी इवन इबादत भी नहीं कर सकते, क्योंकि वो हम जो है करते हैं ना, शब्दों के दायरे में। हाँ जी। हम तो करते हैं। नहीं, आप कैसे करते हैं? मतलब उसको तो इमेजिन भी नहीं किया जा सकता। उसका वो कोई आकार नहीं है उसका। तो एक इबादत करने के लिए भी तो एटलीस्ट जो है हमें शब्द बोलने पड़ेंगे, या फिर उसको इमेजिन करना पड़ेगा। मतलब निराकार तो उसका कोई आकार नहीं है, कुछ नहीं है, तो वो मतलब हम इबादत कैसे करने कर के सकते लिए किसने कहा कि इबादत करने के लिए उसको इमेजिन करना चाहिए? हम तो बगैर उसको इमेजिन किए, इमेजिन का मतलब ये नहीं कि हम उसकी कोई मूरत या उसकी कोई तस्वीर अपने जहन में लाते हैं और फिर उसकी तरफ ध्यान लगाते हैं। ऐसा कुछ नहीं है। सबसे पहले ये समझना चाहिए कि इबादत किसे कहते हैं। देखें, पूजा और इबादत, बज़ाहिर ऐसा लगता है कि ये दोनों अलग अलग जबानों के लफ्ज हैं, लेकिन दोनों एक ही चीज को बयान करने के लिए आते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इबादत एक यानी एक समझ लें कि ब्रॉडर टर्म है और पूजा के मुकाबले में। पूजा कुछ रिचुअल्स का, राइट्स का नाम है, जबकि इबादत एक ब्रॉडर टर्म है। मसलन एक आदमी अगर अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने बड़े बड़े छोटों के साथ, यानी जो इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारता है, उनके हुकूक अदा करता है, तो वो भी इबादत कर रहा है। एक आदमी सच बोलता है, वो भी इबादत कर रहा है। एक आदमी अगर हिपोक्रेसी से दूर भागता है, तो वो भी इबादत कर रहा है। वो किसी को धोखा नहीं देता, तो वो भी इबादत कर रहा है। तो ये पूरे की सारी चीजें इबादत में है। हाँ, इबादत में ये भी है कि वो नमाज पढ़े जैसा कि मुसलमान पढ़ते हैं, वो ज़कात दे। अब ज़कात देने के लिए क्या किसी का क्या ध्यान कहीं लगाने की जरूरत है? नहीं। ज़कात इसलिए दी जा रही है क्योंकि क्रिएटर ने हमें हुक्म दिया कि ज़कात दें, ये इबादत हो गई। रोजा रखना, रोजा रखने के लिए कोई जरूरी नहीं है कि आप दिन रात बैठकर सुबह से लेकर रात तक के ध्यान लगाए रखें और इमेजिनेशन करते रहें खुदा की। नहीं, आप एक आदमी रोजा रखता है, इबादत कर रहा है। इसी तरीके से हज करने में कहीं ध्यान लगाने की और इमेजिन करने की जरूरत नहीं है। नमाज, अब ले देकर नमाज रह गई, इसलिए मैं सबसे आखिर में इसको जिक्र कर रहा हूं। नमाज में यानी हम इबादत कैसे करते हैं? हम नमाज में वो अल्फाज पढ़ते हैं जिन अल्फाज को खुदा ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाजिल किया। हम उन अल्फाज के ऊपर ध्यान लगाते हैं ताकि उन अल्फाज को समझें और उनको अपनी जिंदगी में उतारें, उनको अपनी जिंदगी में अप्लाई करें, और इस तरीके से हम फोकस रहते हैं और इबादत करते हैं। मतलब मुफ्ती साहब की अप्लाई जो भी चीजें हैं, मतलब इस्लाम में उनको अप्लाई करना, मतलब अपनी निजी जिंदगी में, वही इबादत है वही आपके हिसाब इबादत है, वही इबादत है। से? ओके, मुझे तो थोड़ा सा इसमें यही पूछना था, क्योंकि मुझे जैसे हमारे सनातन धर्म में होता है ना कि हम ध्यान लगाते हैं और मतलब एक उससे जुड़ने की कोशिश करते हैं। वो सारी चीजें तो ठीक है, हम अच्छा काम करते हैं, वो सब कुछ करते हैं, अब वो अब हमारी। ध्यान लगाने को भी मैं बताता हूं कि हमारे यहाँ उसको बोलते हैं मुराकबा। ठीक है, ध्यान लगाने को। लेकिन मुराकबा किसे कहते हैं? मुराकबा ये है कि एक आदमी दिन के किसी भी हिस्से में या रात को सोने से पहले वो खामोशी से बैठे और अपनी पूरी दिन की एक्टिविटीज के बारे में सोचे कि मैंने क्या अच्छा किया और क्या गलत किया। जो काम अच्छे किए उन पर खुदा का शुक्र अदा करे, और जो काम बुरे किए उन पर खुदा से तौबा मांगे, माफी मांगे कि मैं आइंदा ये काम नहीं करूंगा। ये मुराकबा है। रोजाना ये काम करेगा तो 4-5 दिन के बाद जितनी बुरी आदतें खुद ब खुद खत्म हो जाएंगी या खत्म होनी शुरू हो जाएंगी। ठीक है, तो ध्यान लगाना, ये मुराकबे का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आप उस अनइमेजिनेबल को इमेजिन करने बैठ जाएं। ऑब्वियसली बात है कि वो पॉसिबल नहीं है। जी जी। नहीं, हमारे जो सनातन धर्म में ना वो एक अलग मतलब बताया गया है, उसका ध्यान का जो है ना प्रोसेस जो है, उसके साथ कनेक्ट करना, या फिर क्या मतलब आप उसको ध्यान जो। लगाते हैं? हाँ मतलब। तो आप थोड़ा उसका हाँ, प्रोसेस बताएं कि आप कैसे ध्यान लगाते हैं। देखिए प्रोसेस वो एक दिन में नहीं होता। जैसे कि प्रैक्टिस बोलते हैं ना कि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। तो वो प्रैक्टिस से होगा कि मतलब जैसे हम उसको, जैसे आप में इस्लाम में बोलते हैं कि रूहानियत, रूहानियत को हम एहसास कर सकते हैं, मतलब उसको लफ्जों में नहीं बता सकते। तो ऐसे ही ये प्रोसेस होता है अंदरूनी स्पिरिचुअल जो है, वो अंदरूनी प्रोसेस है, वो एक दिन में नहीं आता। हमारा नाम जप का प्रोसेस होता है कि एक नाम से शुरुआत होती है, लेकिन वो निराकार है, धीरे धीरे करके, क्योंकि हम इंसान है।
تو ہمیں ابھی پتہ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کیسے کنیکٹ ہونا ہے یا کیسے اس کو فیل کرنا ہے، اس کا کیا مطلب آنند آتا ہے اس کو جو ہم اس کی وہ کرتے ہیں. تو ہم دھیرے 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 اس ابھی کو تو آپ نے آگے. کہا کہ نراکار کا دھیان نہیں لگایا جا سکتا. نہیں، میں بتا رہا ہوں آپ کو، نیراکار مطلب ہمارے میں یہ ہے کہ ہم جیسے نیراکار کو تو مانتے ہیں، لیکن نیراکار تک پہنچنے کے لیے انسان ابھی اتنا کیپیبل نہیں ہے. اس کو بہت زیادہ ایک پریکٹس کی ضرورت ہوتی ہے، جو ایک نام سے شروع ہوتی ہے. چاہے وہ نام آپ کسی کو بھی مانتے ہو، اس نام سے شروع ہوتی ہے. وہ نام آپ ڈیلی آپ اس کا وہ کرتے ہیں، جاپ کرتے ہیں، تو دھیرے دھیرے آپ کو اس کی مٹھاس، اس کی جو فیلنگ آتی ہے، جو اس کا احساس آتا ہے، جس کو آپ روحانیت بولتے ہو، ویسے ہی ہمارے اندر ایک ہوتا ہے جس کو میں نے آپ کو بتایا شبدوں میں میں شبدوں میں کلیریفیکیشن کے لیے ایک چیز پوچھنا چاہوں گا فار مائی اون نالج. جب آپ یہ دھیان لگانا شروع کرتے ہیں، کوئی نام آپ جپتے ہیں، تو کیا اس نام کے ساتھ، جب آپ نام بار بار بول رہے ہیں، اس نام کے ساتھ کوئی امیج آپ کے ذہن میں آتی ہے؟ سر شروع میں تو دیکھیے آتی ہے. شروع میں جیسے کہ اگر ہمارے اس میں گرو کو جو ہے نا سب سے اتم مطلب اوپر درجہ دیا گیا ہے بھگوان سے بھی، کیونکہ ہمیں پتا نہیں تھا اور گرو نے ہمیں جو ہے وہ بتایا. تو ہمیں دھیان آتا ہے، جس کو بھی ہم مانتے ہیں پہلے اس کا دھیان آتا ہے، پھر دھیرے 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 جب ہم اس کو احساس ہوتا ہے تو ہم اس کو جو ہے نا روزانہ زندگی میں جب اس کو اپلائی کرتے ہیں تو اپنے اندر سے ہی ایک جو آتی ہے نا احساس آتا ہے، اور وہ چلتا رہتا ہے. مطلب کہ آپ اس میں مطلب کیسے بتاؤں، میں آپ کو شبدوں میں نہیں بیان کر سکتا. جیسے ایک گونگا جو ہے نا گڑ کھا کے اس کو بتا نہیں سکتا کہ اس کا مٹھاس کیسی ہے، تو میں بھی وہ اس کو بتا نہیں سکتا. میں آپ کو بتاتا ہوں اب کہ جس کو آپ دھیان کہہ رہے ہیں، میں نے ابھی مراقبہ کہا. جو مراقبہ کا میں نے بتایا، یہ بالکل ابتدائی سٹیج ہے. آپ نے جیسے کہا کہ بھائی ہم کوئی لفظ بار بار دہراتے ہیں، اس پرمیشور کا نام بار بار دہراتے ہیں. ہم جب خدا کی جب ہم مراقبہ کرتے ہیں تو ہم بھی جو اس کا ابتدائی بالکل جہاں سے ابتدا ہوتی ہے، جہاں سے آغاز ہوتا ہے، وہ یہ کہ ہم اللہ کا نام لیتے ہیں. وہ نام اس طریقے سے پورا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یا صرف لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. اب آپ جو فوکس کر رہے ہیں نا، وہ اس لا الہ الا اللہ کے اوپر فوکس کر رہے ہیں. اور کوئی بھی آدمی تجربہ کر کے دیکھ لے، چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، کسی بھی ایک سینٹنس کے اوپر کہ جس سینٹنس سے آپ کو لگاؤ ہے، obviously بات ہے وہ ریلیجیس سینٹنس ہوگا، جب آپ اس کو بار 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 کہیں گے تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنے دن سے پریکٹس کر رہے ہیں، لیکن 5 سے 10 سیکنڈ آپ فوکس نہیں کر پائیں گے. اس فوکس کو بڑھانا ہے. 5 سے 10 سیکنڈ سے 15 سیکنڈ پہ لانا ہے، 20 سیکنڈ پہ لانا ہے، 1 منٹ پر لانا ہے، اس کے بعد اس کو بڑھاتے جانا ہے. اور obviously بات ہے کہ یہ اوور دا پیریڈ آف ٹائم آئے گا. کہ تصور کریں کہ آپ لا الہ الا اللہ کے اوپر فوکس اس طرح کر رہے ہیں کہ کہیں اور دھیان نہیں گیا، اور 2 منٹ 4 منٹ 5 منٹ گزر گئے. اب یہ جو ٹیسٹ ہے، اس کو حدیث میں بولا جاتا ہے حلاوت، سویٹنس. یہ جو سویٹنس ہے، یہ صرف وہ بتا سکتا ہے یا وہ محسوس کر سکتا ہے کہ جو یہاں تک پہنچا ہے. اس کو کوئی کسی دوسرے کو بتا نہیں سکتا اس پرسنل ایکسپیرینس کے بارے میں. جیسے آپ نے کہا کہ گونگا ہے کہ اس نے گڑ کھا لیا، وہ کیسے بتائے گا کہ یہ کتنا اچھا ہے. تو کچھ چیزیں مذہبوں میں شیئرڈ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. جو چیز ہمیں اور آپ کو ڈفرینشیٹ کرتی ہے وہ یہ کہ ہم یہ مان کے چلتے ہیں کہ ایک انسان پہلے دن سے خدا کا نام لے کر خدا کی طرف دھیان لگانا شروع کر سکتا ہے بغیر خدا کی امیج لائے ہوئے، اس سینٹنس کے ذریعے کہ جو سینٹنس سب سے زیادہ مقدس ہے، مثلا لا الہ الا اللہ سب سے زیادہ سیکریڈ اینڈ ہولی سینٹنس ہے، ٹھیک ہے، جس کے ذریعے ایک انسان اپنی توحید کا اعلان کرتا ہے، اسلام میں داخل ہوتا ہے. اس کے اوپر آپ دھیان لگا رہے ہیں، اس کے معنی کو سمجھ رہے ہیں، رائٹ. آپ کے یہاں آپ یہ مان کے چل رہے ہیں کہ نہیں، گرو سب سے اوپر ہے، ہم گرو سے اپنے آپ کو کنیکٹ کرتے ہیں، پھر آہستہ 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 ترقی کرتے ہوئے ہم نراکار تک پہنچتے ہیں. اس سفر میں ہو سکتا ہے کہ بندہ کبھی نراکار تک نہ پہنچے، جبکہ اسلام آپ سے کہتا ہے کہ آپ نراکار تک آلریڈی پہنچے ہوئے ہیں، بس اب دھیان کو انکریز کرنا ہے. جی مفتی صاحب، آپ کی بات تو میں ایگری کر رہا ہوں، بٹ ایک انسان جو ہے نا وہ تھوڑا سا سہارا ڈھونڈتا ہے ہمیشہ نا. جو ایک انسان جو ہے نا، مطلب جو آج کی ڈیٹ میں انسان ہے، اس کو کسی نہ کسی چیز کا سہارا چاہیے. تو وہ مجھے لگتا ہے کہ شروعات میں اگر اس کو مل بھی جاتا ہے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. ہاں یہ بھی صحیح ہے آپ کی بات کی، وہ شروعات کر سکتا ہے، ایسی بات نہیں ہے کہ نہیں کر سکتا ہے اگر اس کی اندر کی اچھا شکتی اور زیادہ دریڑ ہو اور وہ بہت زیادہ مطلب اس میں پکا ہو تو کر سکتا ہے. لیکن مجھے لگتا ہے اس میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. تو مفتی صاحب ٹھیک ہے، آپ کے بھی اس میں یہ صحیح بات بولی گئی ہے، مجھے پتہ نہیں تھا، آپ نے بتایا، تو اس کے لیے دھنیہ واد. اچھا لگا مفتی صاحب آپ سے بات کر کے. چلیں جی، تھینک یو.
سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ سبق پھر پڑھ صداقت